2004 میں میں نے پاکستان وابدہ جوائن کی اور وہاں سے اسٹار لی. پھر انٹرنیشنل باکسنگ میں آیا 2006 میں, پھر پریزیڈنٹ کپ ایشین گیمز اور یہ ایشین چیمپئن شپ کھیلی, پھر اسی طرح کامن ویلتھ کا میڈلسٹ بنا, کنگس کپ کا میڈلسٹ میڈل جیتا, احمد کمنٹ کا میڈل جیتا, پھر کامن ویلتھ دلی میں جیتا, کامن ویلتھ اسکاٹ لینڈ میں جیتا, ایشین گیمز میں کوریا میں جیتا, اسی طرح کافی انٹرنیشنل میڈلز میں نے پاکستان کے لیے سب سے زیادہ میں نے جیتے. اس میں میرے تقریباً 340 فائٹس ہیں, تو ان میں انٹرنیشنل کوئی 200 فائٹس ہیں میرے, تو کافی زیادہ الحمدللہ میجورٹی میں تقریباً میری 21 لوس ہوں, باقی میں نے سارے ون کیے. اور 2015 میں پروفیشنل باکسنگ جوائن کی, تو اس کے بعد میں نے پہلی جو میری فرسٹ ڈیبیو فائٹ تھی 10th راؤنڈ کی, وہ میں نے جاپان میں ٹریننگ کی اور کوریا میں میں نے بیلٹ جیتا کے بی سی کا. ہم نے کافی اس کے لیے محنت کی تھی, ہم 1.5 سال ہم نے امریکہ میں ٹریننگ کی تھی ڈبلیو بی سی ورلڈ باکسنگ کونسل کے جو ٹائٹل لڑنے کے لیے. تو الحمدللہ 2016 میں جولائی 17 کو میں نے فرسٹ ٹائم ڈبلیو بی سی ہم جیتے, ہم ایک ساتھ تھے کوچز وغیرہ, کافی محنت کی تھی ہم نے اس فائٹ کے لیے الحمدللہ. پھر اس کے بعد میں ورلڈ رینکنگ نمبر 4 پہ آیا, پھر نمبر 3 پہ, ابھی کرنٹلی میں نمبر 1 ہوں ڈبلیو بی سی کا. محمد علی کے لیے, مائک ٹائسن, فلوئڈ میں اولیو سیزر چاویز اور اس طرح بڑے بڑے روبرتو دوران, یہ بڑے بڑے اسٹارز ہیں جو باکسنگ کے لیجنڈس ہیں, ان کے پاس یہ ٹائٹل ہوا کرتا تھا. ایشیا میں یا کسی کے پاس بھی نہیں ہے, ایون انڈیا اتنی بڑی کنٹری ہے ان میں بھی ڈبلیو بی سی کا چیمپئن نہیں ہے. تو پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے جو ساؤتھ ایشیا میں صرف 3 کنٹریز کے پاس ڈبلیو بی سی ٹائٹل, جاپان, قازقستان اور فلپین, 14 پاکستان ہے. تو یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی بات ہے, بڑی آنر ہے. انشاءاللہ ہماری جو نظر ہے اور ہماری جو فوکس ہے, ہماری بیلٹ ورلڈ باکسنگ کونسل کا جو سب سے بڑا بیلٹ ہے گولڈ کا, اس کو ابھی تو نمبر 1 ہوں لیکن وہ بیلٹ بھی میں نے جیتنا ہے انشاءاللہ. نیشنلٹی کی ابھی بھی آفر ہے مجھے, لیکن الحمدللہ ہم نے مجھے اور میرے کوچ کو ہم نے وہ رد کر دی, لیکن ہم نے لی نہیں ہے. ایک خوشی ہوتی ہے کہ اپنے ملک ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں, جب جیتتے ہیں ہم فلیگ, جب ہوا میں ہوتا ہے پاکستان کا ترانہ بجتا ہے تو ایک الگ سی فیلنگ ہوتی ہے.